बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज मंगल 16 जनवरी है। इस वीडियो में एक इंतहाई अहम और बड़ी ख़बर आपके सामने रखूंगा और उसकी जो तफसीलात सामने आ रही हैं उससे अब ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान में सोशल मीडिया और सोशल मीडिया के ऊपर ख़ास तौर पर बहुत ही बड़े बड़े अकाउंट्स रखने वाले वो लोग जिन्होंने जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को तनकीद का निशाना बनाया, उनके फ़ैसले के हवाले से सख्त ज़बान इस्तेमाल की या तनकीदी ट्वीट्स किए, उनके ख़िलाफ़ मुमकिन तौर पर क्या कार्रवाई हो सकती है। लेकिन जो JIT यानी कि मुश्तरका तहकीकाती टीम बनाई गई है उसके जो TORs हैं, टर्म्स ऑफ रेफरेंस, यानी कि जिस स्कोप के तहत वो कार्रवाई करेंगे 15 दिन के अंदर अंदर, उससे आपको अंदाज़ा होता है कि मामला सिर्फ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा वाला नहीं है, मामला इससे बढ़कर होगा। और कौन कौन इसकी जद में आ सकता है, इस फैसले के मुमकिना असरात क्या होंगे, और 8 फरवरी तक कम से कम इस मामले में मुझे नहीं लगता कि कोई जो है वो लीनियंसी जो है वो दिखाई जाएगी, कोई नरमी जो है वो बरती जाएगी। क्या, पहले तो मैं आपके सामने रख देता हूं कि जो तफसीलात मीडिया को जारी की गई हैं और मीडिया ने उसको अभी से चंद मिनट पहले जिसमें ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं उसको रिपोर्ट किया है, ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर चलाया गया है। मामला था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान मिलना चाहिए या नहीं। इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का कंडक्ट सबके इल्म में है। उन्होंने जो फैसला किया उसको पेशावर हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया। पेशावर हाई कोर्ट ने इवेंचुअली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में फ़ैसला दिया। अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में फ़ैसला दिया गया था उसके ऊपर अमल दरामद नहीं किया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। उन्होंने कहा हमें मुसद्दका कॉपी नहीं मिली वगैरह वगैरह, और फिर वो चले गए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और ख़ुद अमल दरामद उन्होंने उस फैसले पर नहीं किया। एक तरीके से तौहीन अदालत की उन्होंने, लेकिन उन्होंने अपील कर दी पेशावर हाई कोर्ट के फ़ैसले के ख़िलाफ़। उसके बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने उस केस की समाअत की और हफ्ते की रात लगभग 11:30 बजे जो फ़ैसला है वो सुना दिया गया। पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत, उसके चीफ जस्टिस और 2 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने यह फ़ैसला सुनाया। इस फ़ैसले के ख़िलाफ़ जो अगले बहुत से घंटे, तकरीबन 48 घंटे गुज़रे, मैंने अपनी जर्नलिस्टिक लाइफ में इतने शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम में इतनी तनकीदी ट्वीट्स और ख़बरें नहीं देखी किसी भी फ़ैसले के ख़िलाफ़, किसी भी जज के हवाले से। ऐसा लगता था कि जैसे वाहिद एक ख़बर है जो इस वक्त मौजूद है और वो था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। ज़ाहिर है कि इम्पॉर्टेंट था और उस इम्पॉर्टेंस के हवाले से बहुत सारे लोग जो हैं उनके जज्बात जुड़े हुए थे इस तमाम मामले के हवाले से। तो सब ने सोशल मीडिया का रुख किया और उन्होंने वहाँ पर बहुत सारे लोग जिनको ये फ़ैसला पसंद आया उन्होंने तारीफ़ें की। ज़ाहिर है कि मुस्लिम लीग नून उसको बहुत ज़्यादा सूट करता था ये फ़ैसला, और फिर तनकीद जो है उसका एक तूफ़ान था जो सोशल मीडिया पर मौजूद था इस फ़ैसले के हवाले से। इस फ़ैसले में जो मेरी राय थी मैंने उसका भी इजहार किया, उसके ऊपर तनकीद की, उस फ़ैसले के वो पहलू जिनको मेरे ख़्याल में मद्देनज़र नहीं रखा गया। पाकिस्तान के अवाम के जो हकूक़ हैं, बुनियादी हकूक़, फंडामेंटल राइट्स जो कि आईन पाकिस्तान में प्रॉमिस किए गए हैं, और आईन पाकिस्तान वो कॉन्ट्रैक्ट है जो कि रियासत पाकिस्तान का पाकिस्तान के शहरियों के साथ है कि इन उसूलों के तहत ये रियासत चलाई जाएगी। बहरहाल जो ख़बर आई है, पहले मैं ख़बर आपके सामने रख दूं, फिर इसके बहुत ही अहम जुज़ियात हैं वो मैं आपके सामने रखूँगा और मुमकिन तौर पर कौन से लोग हैं जिनके ख़िलाफ़ कार्रवाई हो सकती है उसके हवाले से भी बात करेंगे। जो मीडिया को जारी की गई है ख़बर, जो उसकी मीडिया तक तफसीलात पहुँची हैं, जो मीडिया ने ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर चलाई है, वो ये है कि सोशल मीडिया पर सुप्रीम कोर्ट के जजेस के ख़िलाफ़ कार्रवाई के ख़िलाफ़ मुहिम का मामला, वज़ारत दाखिला ने 6 रुकनी तहकीकाती कमेटी कायम कर दी। अब यानी कि 6 रुकनी इन्वेस्टिगेशन टीम जो है वो जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम वो इस सारे मामले को देखेगी। इसमें एडिशनल डायरेक्टर जनरल साइबर क्राइम विंग FIA कमेटी के कन्वीनर होंगे, यानी उनकी सरबराही में ये कमेटी जो है वो काम करेगी। तो जो पहली तो बात तो ये कि जो सीनियरिटी का लेवल है वो डायरेक्टर जनरल के लेवल का है, एडिशनल डायरेक्टर जनरल का लेवल, जिससे आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये मामला बहुत सीरियस और संजीदा नौइयत का होगा। इसमें आगे जो है वो कहा यह गया कि कमेटी में ग्रेड 20 के यानी 20 ग्रेड के IB और ISI के
کا رکن جو ہے وہ بھی شامل ہوگا۔ انٹیلیجنس بیورو اور انٹر سروسز انٹیلیجنس ISI ان کے 20ویں گریڈ کے اراکین جو ہیں رکن جو ہیں وہ شامل ہوں گے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جو اسپیشل سیکرٹ ایکٹ ہے اس کے تحت جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم ہے وہ اس ٹیم سے جونیئر، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنے سینئر لیول کے لوگ جو ہیں وہ اس میں شامل ہوں گے۔ اس کمیٹی میں اسلام آباد پولیس کے DIG جو ہیں وہ بھی ایک ممبر کے طور پر شامل ہوں گے۔ PTA کا نمائندہ جو پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی ہے، جو پاکستان میں انٹرنیٹ کے حوالے سے تمام معاملات سوشل میڈیا کے حوالے سے دیکھتی ہے، اس کے رکن جو ہیں وہ بھی کمیٹی کا حصہ ہوں گے۔ کمیٹی مہم میں ملوث ذمہ داروں کا تعین کرے گی۔ کمیٹی ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے تجاویز بھی مرتب کرے گی۔ کمیٹی 15 روز میں وزارت داخلہ کو اپنی رپورٹ جمع کروائے گی۔ FIA ہیڈ کوارٹر بطور کمیٹی سیکریٹریٹ استعمال ہو سکے گا، تو FIA اسپیئر ہیڈ کرے گی اس کو، اور ذمہ داروں کا تعین جو ہے وہ کیا جائے گا۔ اس میں ظاہر ہے کہ سب سے پہلے اور سب سے بڑا سوال یہ کہ کیا یہ ایک منظم طور پر مہم چلائی گئی، اور اگر یہ مہم چلائی گئی تو کیا اس کا کسی کو ٹاسک دیا گیا، اور اگر مہم جو ہے اور اپنے طور پر لوگ یہ نہیں کر رہے تھے اور یہ مہم باقاعدہ چلا رہے تھے اور اس کے کسی نے انسٹرکشن دی تھی یا کسی کے کہنے پر یہ کر رہے تھے، تو وہ ظاہر ہے کہ سوالات جو ہیں موجود ہوں گے۔ اس میں پھر ایک بہت ہی اہم معاملہ کہ ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے تجاویز بھی مرتب کرے گی، یعنی کہ معاملہ محدود نہیں ہے اس ایک فیصلے کے حوالے سے، بلکہ اوورآل سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کرنے کے حوالے سے بھی جو سفارشات ہیں وہ رکھی جائیں گی۔ اور بظاہر یہ لگتا ہے کہ جب ظاہر ہے کہ یہ کارروائی شروع ہوگی تو بہت سارے لوگ جنہوں نے اس کو تنقید کا نشانہ بنایا، اس فیصلے کے بنیاد کے اوپر چیف جسٹس آف پاکستان پر تنقید کی، سپریم کورٹ آف پاکستان کے حوالے سے کچھ لوگوں نے اوورآل جو ہے وہ اپنے غصے کا اظہار کیا۔ ظاہر ہے کہ پاکستان اس وقت جس فیز سے گزر رہا ہے، پاکستان میں جو ہے وہ الیکشنز ہونے جا رہے ہیں 8 فروری، اور بہت سارے لوگوں کے جذبات جڑے ہوئے ہیں اس الیکشن کے حوالے سے۔ تو کیا سوال یہ ہے کہ اس میں ظاہر ہے کہ کلیئرٹی تو نہیں ہے کہ ایگزیکٹلی یہ اوورآل تمام کے تمام لوگ جو ہیں وہ اس میں شامل ہوں گے، لیکن جو بات سمجھ میں آنے والی ہے وہ یہ ہے کہ جو بڑے ٹویٹر اکاؤنٹس ہیں، جو بڑے سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں مختلف پلیٹ فارمز پر، ان کی جانب جو ہے وہ رخ ہوگا۔ ظاہر ہے کہ بہت سارے لوگ جو بہت زیادہ تنقید کرتے ہیں ان میں ایسے لوگ بھی شامل ہیں جن کے ٹویٹر ہینڈل کے اوپر آپ جائیں یا ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر جائیں تو وہاں پر تصویر جو ہے وہ ایک جنرل سی تصویر لگی ہوتی ہے، کسی عمارت کی، کسی نیچرل سائٹ کی، پہاڑوں کی تصویر، کسی نے جھیل کی، درختوں کی تصاویر لگائی ہوتی ہیں، جنیرک قسم کی تصاویر لگی ہوئی ہوتی ہیں، اور ان کا ٹویٹر ہینڈل اور نام جو ہے وہ بھی میچ نہیں کر رہے ہوتے، یعنی کہ کوئی بھی پراکسی قسم کا ٹویٹر اکاؤنٹ ہوتا ہے، نام سے بھی نہیں اندازہ ہوتا، ابو حمزہ یا اس طرح کا کوئی نام ہوتا ہے، اور وہ لوگ جو ہیں وہ پھر ظاہر ہے کہ گالم گلوچ کی حد تک بڑے ڈیگروگیٹری جو ہے وہ ریمارکس بھی دیتے ہیں، بجائے اس کے کہ اس میں قانونی نکات کے اوپر بات کریں، اس فیصلے میں کون سے پہلو ہیں جن کو ان کے خیال میں مد نظر نہیں رکھا گیا، یا وہ کسی کو کوٹ کر رہے ہیں، کسی اور کی رائے جو ہے وہ لوگوں تک پہنچا رہے ہیں کہ فلاں ماہر قانون نے اس کے اوپر یہ بات کی ہے یا فلاں سیاستدان نے اس کے اوپر یہ بات کی ہے۔ تو اوورآل تو پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں ان کے ٹویٹر ہینڈل سے بھی یہ بڑی سخت جو ہیں وہ ٹویٹس کی گئی ہیں، بڑی سخت جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر اس حوالے سے ویڈیوز بنی ہیں۔ تو یہ معاملہ جو ہے یہ تو 15 دن میں سارا معاملہ ہوگا۔ اب اس میں لگتا یہ ہے کہ بظاہر ان 15 دنوں کے دوران ظاہر ہے کہ یہ وہ وقت ہے جس وقت سوشل میڈیا جو ہے اس کی امپورٹنس کتنی ہے اس الیکشن پروسیس میں، خاص طور پر آپ اندازہ لگا لیں کہ PTA جو ہے وہ کب انٹرنیٹ بند کر چکی ہے جب سے پاکستان میں یہ الیکشنز والا ماحول بنا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے جب آن لائن جلسوں کا اعلان کیا، جلسے کا اعلان کیا، پھر انہوں نے فنڈ ریزنگ چندہ اکٹھے کرنے کی مہم جو ہے وہ آن لائن چلانے کا فیصلہ کیا، تو اس میں پورے پاکستان کا انٹرنیٹ بند ہو گیا تھا۔ صرف جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا تو ظاہر ہے کہ پک آؤٹ نہیں کر سکتے، تو ٹارگیٹڈ ایکشن نہیں تھا، یہ پورے پاکستان پر محیط تھا، ہر شخص جو ہے وہ انٹرنیٹ کی فیسلٹی سے محروم رہا اس وقت کے دوران۔ تو یہ سوشل میڈیا جو ہے وہ اس وقت ایک بہت ہی مشکل پیدا کر رہا ہے، خاص طور پر مسلم لیگ نواز کے لیے، اور ریاستی اداروں کے اوپر بھی تنقید جس طریقے سے کی جاتی ہے، ظاہر ہے کہ ایک تو وہ ہے جو تنقید کسی دائرے میں رہ کر ہوتی ہے، پراپر حوالہ جات کے ساتھ ہوتی ہے، اپنے نام کے ساتھ ہوتی ہے، اپنی تصویر کے ساتھ ہوتی ہے، آئیڈینٹیفائی کیا جا سکتا ہے جو شخص کر رہا ہے۔ پھر
بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کی آئیڈینٹی نون نہیں ہوتی، لوکیشن نون نہیں ہوتی، لیکن وہ بھی یہ سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں۔ اب کچھ چیزیں جو ہیں وہ اس فیصلے کے بعد جیسے جیسے سامنے آئی اس سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ معاملہ اب یہاں پر رکنے والا نہیں ہے۔ ایک تو یہ کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں آپ نے دیکھا کہ اس فیصلے کے آنے کے فوری بعد کچھ رپورٹرز ہیں ان کو سپریم کورٹ جانے میں دقت کا سامنا کرنا پڑا کہ جو پی آر او ہیں سپریم کورٹ کے، انہوں نے کوئی لسٹ جو ہے وہ بھجوا دی ہے پولیس کو کہ فلاں فلاں لوگ جو ہیں، جو بیٹ رپورٹرز ہیں صرف وہ اندر آ سکیں گے، ہر وہ شخص جو میڈیا کا کارڈ کیری کرتا ہے وہ نہیں آ سکتا، اور آپ کو اپنے ادارے سے لیٹر لینا ضروری ہے، جس کا مطلب یہ تھا کہ جو سوشل میڈیا کے لیے کام کرنے والے لوگ ہیں، ظاہر ہے کہ وہ کسی ادارے کے لیے نہیں، وہ اپنے پرسنل یوٹیوب چینلز کے لیے یا اپنے پرسنل سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے لیے وہاں جاتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان، رپورٹرز کے ساتھ بھی گفتگو کرتے ہیں، وہاں پر جو وکلاء یا سیاستدان آتے ہیں وہ وہاں پر بات کر رہے ہوتے ہیں، ان سے بھی گفتگو کرتے ہیں، تو وہ ان کے داخلے کے حوالے سے جو ہے وہ ایک پابندی سامنے آ گئی۔ یہ جو ایکشنز ہیں یہ آپ کو پتہ دیتے ہیں اس بات کا کہ آنے والے دنوں میں سوشل میڈیا کے اوپر بات کرنا کتنا مشکل ہوگی، کتنا یہ مشکل ہو جائے گا لوگوں کے لیے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز، ایسے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز جو کہ سیاست کے اوپر، سیاسی موضوعات کے اوپر بات کرتے ہیں، ان کے لیے یقیناً سپیس جو ہے وہ شرنک کر جائے گی۔ اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کیا پاکستان میں آزادی اظہار رائے کے حوالے سے جو قوانین موجود ہیں اس کے مطابق پاکستان کی عدالتیں ایک سخت کارروائی کی اجازت دیں گی، کیا ایک جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے وہ یہ سب کچھ کرے گا، یا عوام کے منتخب نمائندے اس حوالے سے پھر آگے کوئی لیجسلیشن کریں گے۔ لیکن یہ بات طے ہے کہ جس پروسیس کے تحت نواز شریف صاحب کی ممکنہ طور پر یا پھر آئندہ حکومت 8 فروری کے الیکشنز کے نتیجے میں بنائی جا رہی ہے، وہ کیونکہ متنازع ہے اور اس کے حوالے سے بڑی ایک سٹرونگ رائے موجود ہے کہ پاکستان میں الیکشنز میں پری پول دھاندلی ہو چکی ہے، آلریڈی الیکشنز ریگڈ ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کا بلہ چھیننے کا جو فیصلہ آیا اس کے بعد تو ایون مسلم لیگ نون کے، پیپلز پارٹی کے اور دیگر جماعتوں کے بھی ورکرز ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مزہ ہی نہیں آ رہا الیکشن کا، ہمارا حریف جو ہے وہ آؤٹ ہو گیا، بہت سارے حلقوں میں جو ہے وہ بلے کا نشان جو ہے وہ کسی بھی حلقے میں موجود نہیں ہوگا۔ وہ خود بھی اس فیصلے کو نہیں درست سمجھتے۔ بلاول بھٹو زرداری نے جو سٹیٹمنٹ دیا کہ ان کو لگتا ہے کہ جو آج ان کے مخالفین کے خلاف ہو رہا ہے صرف ان کے خلاف ہوگا، یہ ان کے خلاف بھی ہوگا، لیکن پیپلز پارٹی ادروائز اس فیصلے کو درست قرار دے چکی ہے، قانونی قرار دے چکی ہے۔ پھر اس میں دلچسپ بات یہ ہے کہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان کور کرنے والے وہ رپورٹرز ہیں، ان سے میری تقریباً بہت سے ایسے رپورٹرز ہیں جن سے بات ہوئی، خاص طور پر وہ جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے ایک بہت ہی ایسا موقف رکھتے تھے، جو یہ کہتے تھے کہ قاضی فائز عیسیٰ آئین اور قانون اور خاص طور پر آئین میں موجود جو انسانی حقوق کے آرٹیکلز ہیں، بنیادی حقوق ہیں، فنڈامنٹل رائٹس ہیں جو پرومس کیے ہیں آئین نے، وہ ان کے لیے ریڈ لائن ہے، ان کے دور میں ان کو کراس نہیں کیا جا سکتا۔ تو وہ جب تنقید کرتے ہوئے نظر آئے اور اس میں بڑے بڑے نام شامل ہیں، میں اب انڈیویجولی سب لوگوں کے نام نہیں لوں گا، لیکن آپ کو معلوم ہے کہ کون لوگ سب سے زیادہ بڑھ چڑھ کر اس سارے معاملے پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو تنقید کا نشانہ بناتے رہے۔ اور یہ جو کارروائی ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان نئے سوشل میڈیا کے اوپر وہ اویلیبل تھی، اس کی جو آرگومنٹس دیے جا رہے تھے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے کنڈکٹ کے حوالے سے، پھر بہت سارے لوگوں نے سوالات اٹھائے اور اس کے اوپر تنقید کی۔ اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جو ایکشن ہے وہ کس قسم کا ہوگا، کتنا زیادہ ہوگا، کس سکیل کا ہوگا، اور اس تمام وقت کے دوران جب کارروائی ہو رہی ہوگی ان لوگوں کے خلاف، تو اس دوران ظاہر ہے کہ وہ سوشل میڈیا کے اوپر ایکسیس نہیں کر سکیں گے۔ تو کم از کم آپ یوں سمجھ لیں کہ یہ جو رن اپ ہے ٹو دی فیبرری 8 الیکشنز، اس وقت تک بہت سارے بڑے بڑے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز، بڑے بڑے سوشل میڈیا کے اوپر خاص طور پر ٹویٹر ہینڈلز وہ خاموش ہوں گے، اور اسی دوران جو ہے وہ یہ الیکشن ہو جائے گا۔ اب ایگزیکٹلی اس نے انفولڈ کیسے ہونا ہے اس میں آپ کو ایک دو چیزیں بتا دیتا ہوں کہ نواز شریف صاحب کی اگر حکومت بنتی ہے یا کسی کی بھی حکومت بنتی ہے، یہ جس پروسیس کے نتیجے میں بن رہی ہے وہ ظاہر ہے کہ اس کی لیجیٹیمیسی کے اوپر بڑے جینون سوالات موجود ہیں، اس کی ساکھ کے اوپر، اس کے قانونی ہونے کے حوالے سے
सवालात मौजूद हैं कि एक ऐसा इलेक्शन का अमल हुआ जिसमें तमाम फरीकों को यकसा मौक़े नहीं फ़राहम किए गए, तो ऐसी सूरत में होने वाले इलेक्शन और ऐसी सूरत में बनने वाली हुकूमत, उसको भी तनकीद का सामना होगा। तो ये जो JIT बनी है, इसको पहला स्टेप ना समझें। हर गुज़रते दिन के साथ पाकिस्तान में मेरा ख़्याल है कि सोशल मीडिया की स्पेस जो है वो श्रिंक करेगी, बहुत सारे लोग वो खुलकर अपनी राय का इजहार नहीं कर सकेंगे, और ये सब कुछ हो रहा होगा उन चीफ़ जस्टिस साहब के होते हुए, जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा, जिन्होंने हमें बहुत सारे, आप इस बात से वाकिफ़ हैं, आप लोगों ने वो वक्त जो है वो अपनी आंखों के सामने देखा है कि जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने अपने गुज़श्ता जो वक्त था जिसमें तो चीफ़ जस्टिस नहीं बने थे, तो एक समाअत के दौरान वहाँ पर मौजूद मीडिया के नुमाइंदे हैं, उन्हें कहा कि आप हाथ खड़ा करके बताएं कि किसको लगता है कि पाकिस्तान में मीडिया जो है वो आज़ाद है। और उस पर जो राय थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, वो सबको मालूम है, और वो काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं वो आज़ादी इज़हार के हवाले से, मीडिया की आज़ादी के हवाले से हमेशा बात करते रहे। और उनके दौर में अगर चंद इंडिविजुअल वाक़यात को कि जहाँ पर पर्सनल होकर गालम गलोच और गलीज़ ज़बान इस्तेमाल की गई, तो वो उसके ऊपर कार्रवाई वो समझ आती है, लेकिन अदरवाइज़ अगर लोगों की जो आज़ादी इज़हार राय है उसके ऊपर कदगन लगाई जाती है इस बुनियाद पर कि कुछ अननोन ट्विटर अकाउंट्स जो हैं वो डेरोगेटरी लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ये एक जो है वो ज़ाहिर है कि फिर एक और सवाल होगा पाकिस्तान में डेमोक्रेसी, जमहूरियत, जमहूरी अक़दार और आज़ादी इज़हार राय के हवाले से। लेकिन ये कोई नई बात नहीं है, ये तकरीबन हर दौर में मोर और लेस इस किस्म की चीज़ें होती हैं। इस मरतबा उसका स्केल शायद इस वजह से ज़्यादा है कि जिन लोगों को उस हवाले से रोकने की कोशिश की जा रही है उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है। बहुत सारे लोग हैं जो इससे इख्तलाफ करते हैं, और ये सारा कुछ ज़ाहिर है कि इस वजह से भी हो रहा है कि पाकिस्तान में जो इलेक्शन है 8 फरवरी का वो मुतनाज़ा हैं, और मुतनाज़ा इंतख़ाबात उनको जस्टिफाई नहीं किया जा सकता, तो फिर जो उनके ख़िलाफ़ बात करने वाले हैं उनके ख़िलाफ़ एक्शन जो है और कोई सख्त कार्रवाई, वो भी इस लेवल की एक कमेटी बनाकर, ये डिपेंड करता है कि अब काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब की मौजूदगी में हुआ है, ज़ाहिर है कि उनके इल्म में होगा कि ये कुछ होने वाला है, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हो सकता है कि हुकूमत से रिक्वेस्ट भी की हो इस हवाले से कि ये जो सब कुछ हुआ है इस फ़ैसले के बाद जिस तरीके से तनकीद की गई है इसके ऊपर कोई कार्रवाई करें। और मैं आपको ये बता दूं कि इसमें फिर सिर्फ वो लोग शामिल नहीं होंगे जो हमेशा से जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब के नक़ाद रहे हैं, इसमें वो लोग भी शामिल होंगे जो माजी में जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा को बहुत बेहतरीन करार देते थे, उनको आइन और कानून के हवाले से बड़ा हाई पेडेस्टल के ऊपर रखते थे, और अब गुज़श्ता कुछ अरसे में जब से वो चीफ़ जस्टिस बने हैं और 2-3 उनके जो फ़ैसले हैं, ताहयात नाअहली वाला फ़ैसला, उसके बाद ये जो फ़ैसला है लेवल प्लेइंग फ़ील्ड वाले मामले में, और मुख्तलिफ़ समातों के दौरान जो उनका कंडक्ट है एज़ चीफ़ जस्टिस, बहुत सारे लोगों ने उसको भी क्वेश्चन किया है। सिर्फ फ़ैसले के ऊपर तनकीद नहीं की बल्कि उस तरीक़ेकार पर भी तनकीद की है, या उन रीज़निंग और रिमार्क्स के ऊपर भी तनकीद की है जो वो दौरान समाअत देते रहे हैं। बहरहाल ये अब आने वाले चंद रोज़ में वाज़ेह हो जाएगा कि इस कमेटी ये जो बनाई गई है मुश्तरका तहकीकाती कमेटी, ये किस किस को लपेट में लेती है, कौन कौन आता है, और फिर ये जो मामला है कि ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए तजावीज़ मुरतब करेगी, तो क्या उन तजावीज़ के ऊपर फ़ौरी तौर पर अमल दरामद शुरू हो जाता है, ये भी देखना होगा। तो ये सिलसिला जो है इसका ये तो अभी आगाज़ है। सुप्रीम कोर्ट में जो रिपोर्टर्स हैं जब उनके दाखिले के ऊपर पाबंदी लगी तो वो तो नुक्ता आगाज़ था, तो मामला तो यहाँ रुकने वाला नहीं है। आगे जो हुकूमत कायम होगी उस हुकूमत के ऊपर भी क्योंकि सवालात मौजूद होंगे, लोग उसको क्वेश्चन करेंगे। सोशल मीडिया ही वही प्लेटफॉर्म है, वहाँ पर प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल हैं जहाँ पर वो खुलकर कर सकते हैं उसके ऊपर तनकीद। तो उसके हवाले से भी, मुस्तकबिल के हवाले से भी लगता ये है कि अब बड़ी पेशबंदी होने जा रही है। ये मामला कैसे अनफोल्ड करेगा इसके ऊपर इंशाल्लाह गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। अब तक के लिए इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।